चिड़िया चिड़े से बोली, मुझे छोड़कर कभी उड़ तो नहीं जाओगे? चिड़े ने कहा, उड़ जाऊं तो तुम पकड़ लेना। चिड़िया बोली, मैं तुम्हें पकड़ तो सकती हूँ, पर फिर बात के 2 पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, फिक्र अंगेज हैं। जो सुनेगा भलाई होगा, नहीं सुनेगा तो इग्नोरेंट ही रहेगा। 2 बातें हैं। एक तो है, एक आलमी स्कॉलर बनता है इस्लाम का, उसने क्रिसमस के बारे में बात की है, वो मैं बात करूंगा। और दूसरा, कल लाहौर में कोई कॉन्सर्ट हुआ है जिसको उन्होंने फोहश कॉन्सर्ट का नाम दिया है, कि बड़ा फोहश था। तो उसकी वीडियो भी लगाई जिसमें कुछ फोहश नजर नहीं आ रहा, कॉन्सर्ट ऐसे ही होते हैं नॉर्मली। तो उसके ऊपर जो आदमी बोल रहा था पब्लिक को, इस्लाम को बीच में तुन कर अपनी बात के तुलना होता ना, तुलना के इस्लाम से जोड़ना होता बहुत सारी चीजों को, लोगों को कि जिस बात को फ्लेयर अप करने के लिए। साल बदल रहे हैं, वो कई सालों से बदल रहे हैं, हमारी होश से भी बदल रहे हैं, पहले भी बदल रहे हैं, आप लोगों की होश से भी बदल रहे हैं, मगर सोच नहीं बदल रही। ठीक है, ये जो मतलब बात कर रहा था कॉन्सेप्ट के हवाले से, मुझे बोलने की जरूरत नहीं थी, लेकिन उससे एक बात की जिसकी वजह से मुझे बोलना पड़ा। उसने एक लम्हे में मुझे एक पल में फैसला किया कि ये बोलूं इसके ऊपर। उसका जुमला ये था, उसने बीच में सलाम को ठूसा बेसिकली, हमने कॉन्सर्ट के हवाले से मजम्मत कर रहा था उस कॉन्सर्ट की, यंगस्टर्स जो कर रहे थे। उसने बीच में बोला कि यूरोप जो है वो शैतानी मशीनरी पर डिपेंड करता है और हम इस्लाम पर डिपेंड करते हैं। मेरा फिर मीटर फिरा। जिस पे वो तकरीर कर रहा है वो भी यूरोप की बनाई हुई है, जो फोन वो इस्तेमाल कर रहा है वो यूरोप की बनाई हुई है, बिजली यूरोप की बनाई हुई है, बिजली का जो जनरेट करता है सिरसा का एक एक पुर्जा यूरोप का बनाया हुआ है, बसें, कारें, टेलीफोन, लटरम पटरम, इंटरनेट एंड एवरीथिंग, हत्ता कि साइट्स एंड सोशल मीडिया 100% यूरोप का है और गोरों का है। शैतान कहाँ है इसमें? शैतान तो फिर ये लोग हैं ना जो इस्तेमाल करके भी, यूज करके भी उसको बुरा कह रहे हैं। बाइकआउट करो और चले जाओ गारों के दौर में। बात ये है, बीच बोल रहा है ये जो नौजवान नस्ल है जिसने इमाम मेहदी का पता नहीं क्या बनना था, सपोर्टर बनना था और सिपाही बनना था, और ये खालिद बिन वलीद के क्या ये हैं वो हैं। और भाई खालिद बिन वलीद चला गया, तुम्हें खालिद बिन वलीद की हिस्ट्री भी पता नहीं है, मोहम्मद बिन कासिम की पता नहीं है। तो ये जो चीजें हैं इनको आज के दौर में जोड़ना बेवकूफी है। वो यंगस्टर्स हैं, बच्चे हैं, उनको इतना मत, उन बच्चों को, जनरेशन को इतना मत स्क्वीज करो कि उनके पटाखे बजे, वो पटाखों से तुम लोग उड़ के रह जाओ, तुम मदद से बिल्कुल खाइफ हो जाए और इनकारी हो जाए। उनको जीने दो। तो ये उनको सीज मत करो, उनकी लाइफ को, उनके जीने को, उनके जीने के अंदाज को। ये न्यू जनरेशन हर दौर में अपने अंदाज की होती है और वो उस अंदाज से जीना चाहती है। अगर आप उनको कलगन डालेंगे तो स्वाय फ्रस्ट्रेशन तो कुछ नहीं मिलेगा, तो तबाही लेकर आएंगे। फिर पढ़ तो वैसे नहीं रहे, पढ़ाइयाँ तो हो नहीं रही हैं उस मुल्क में, तो ये भी नहीं करने दोगे। थोड़ा बहुत फन कर लेते हैं, वो कौन सा जाके कहीं को गैर कानूनी काम कर रहे हैं, कोई कत्तो आरतगरी कर रहे हैं, किसी का सर काट रहे हैं, कोई सड़कों पे दंगे कर रहे हैं, सरकारी इमलाक तोड़ रहे हैं, वो एक जगह पे जमा है, अपना कॉन्सर्ट कर रहे हैं, नाच गा रहे हैं, खुश हो रहे हैं, उनकी तबीयत खुश हो रही है। इसको इस्लाम से क्यों जोड़ते हो? इस्लाम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने में दफ बजा करते थे, मौसीकी होती थी। मगर हमारे नाहंजार किस्म के जो मानने वाले इस्लाम को, जिनमें बादशाह भी होते थे, जैसे औरंगजेब आलमगीर था, वो मुगल बादशाह, उसने मौसीकी भी पाबंदी लगा दी थी। कभी पॉसिबल है? एक तरफ मौसीकी रूह की गज़ा है, दूसरी तरफ मौसीकी पर पाबंदी लगा दी उसने। पागल है ना? हर चीज में इंतहा।
کیا مسیح کی ختم ہوگی؟ مر گئی؟ نہیں مری نا. تو اس طرح سے بہت ساری چیزیں ہیں کہ جس کو کہا جا سکتا ہے کہ یہ لوگ اس کو انتہا پسندی کرتے ہیں. مت کرو، زمانے کے ساتھ بدلو. اسلام کو اس نیج پہ نہ لے جاؤ جہاں پہ اب تک تم لے جا چکے ہو کہ دنیا سے مت نفر ہو چکی ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تم لوگوں کا جو حشر ہو رہا ہے، جو حشر کیا جا رہا ہے، یہ اسلام کا کوئی قصور نہیں ہے. وہ ایک سیدھا سادہ سا مذہب ہے جو کہ جیسے عیسائیوں کا ہے، دوسروں کا. اچھا ہی بات بتائیے، اچھا کرو، یہ کرو، انسانیت کرو. مگر تم لوگوں نے، فرق صرف یہ ہے کہ تم لوگوں نے اپنے مذہب کو شیطانیت اور حرامیت اور وہ جو کیا ہوتا ہے وہ قتل و غارت گری اور جہادیت کے نام پر انسانیت کا قتل عام پر ڈال دیا ہے. تو کہتے ہو جنت ملے گی. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ اللہ کے احکام کب کہیں پڑھے ہیں کہ اسے کہا کہ تم انسان کو مار دو میں تمہیں جنت میں جگہ دوں گا؟ نہیں نا. تو لیکن لوگ کر رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ یاد رکھو، یہ ون لائن کیٹیگوریکلی میں تم لوگوں کو بتاتا ہوں. مارک مائی لائنز. یورپ کا نظام شیطانیت پر نہیں، شیطانی مشینوں پر نہیں، انسانیت پر چل رہا ہے. وہ انسانیت تم دور بیٹھ کے سمجھ بھی نہیں سکتے، لیکن صرف تب سمجھتے ہو جب تم لوگ کے چوتروں پہ ٹھڈے پڑتے ہیں، تکلیف آتی ہے. یورپ کی طرف بھاگتے ہو. کوئی سعودی عرب نہیں بھاگتا. سعودی عرب میں تم لوگوں کو نہ نیشنلٹی ملتی ہے، 50 سال بھی نہیں ملتی. تم لوگوں کی عورتیں شادی نہیں کر سکتے. اور کہتے ہیں وہاں برادرازم، اسلامی برادرازم. منافقت چھوڑ دو. یہ لوگ تم لوگوں کو نوکری دیتے ہیں، یہاں سے کما کے تم وہاں پہ خربوں کے محل کھڑے کیے. ٹکے ٹکے گا درزی، ٹکے ٹکے گا کمار، ٹکے ٹکے گا مراسی یہاں پہ آ کے وہاں پہ کوٹھی کھڑی کی جو وہاں پہ ٹوائلٹ صاف کرتا ہوتا، اور پھر گالیاں ان کو دیتے ہیں. ایک بندہ کل جو ہے وہ بول رہا ہے انگلینڈ میں ہے، کمائیاں کر رہا ہے، ڈاکٹر سارے پیسے ہیں. وہاں پہ ہوتا بھاول پور کسی گاؤں سے یا کسی ٹانگا نیکا سے آیا ہے ٹٹ پنجی آدمی، اور وہاں پہ کمائیاں کر رہا ہے کہ اس موقع پر کہہ رہا ہے اوہو یہ تو کرسچن ہو گیا نا، یہ کرسچن ہے، کرسچن ہے، کرسچن کرسچن. بھائی اگر اتنا ہے تو تم مسلمان کے ملک میں جاؤ واپس. حرامی پن کے انتہا ہے، منافقت کی انتہا ہے. تو میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ رہنے والوں تو ناقابل معافی ہے. وہ ٹھیک ہے، ان کی حکومتیں سر جو اب کر رہی ہیں، سویڈن میں دیکھ لیں ہم نے سر کیا. ان کے بارے میں بھی آپ سے بات کروں گا اگلی ویڈیو میں. ضروری بات کرنی ہے کہ ان لوگوں نے کیا کیا ہے، کس طرح سے آ رہے ہیں اور کیا کیا ہوتا تھا. بڑی دلچسپ بات ہے. لیکن جو لوگ یہاں کمائیاں کر رہے ہیں، ابھی اس آدمی نے اپنی بہن کی شادی میں 1.5-2 کروڑ روپے یہاں سے کمایا ہوا خرچ کیا. کہاں سے کمایا اس نے؟ کیا کر سکتا تھا؟ آسمان پہ ان کے مزاج ہوتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کرسچن ہے، یہ کرسچنوں کا ہے، یہ کرسچنوں کا ہے. تو میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اسلام کو اس کی روح کے ساتھ موجود رہنے دو. مگر اسلام میں کہا گیا ہے کہ جدیدیت کے ساتھ چلو. جس کا ثبوت ہے کہا ہے علم حاصل کرو یا چین جانا پڑے. علم کیا ہے؟ جدیدیت تو ہے نا. وہ تم لوگ کرتے نہیں ہو. تم سارے کے سارے ان پڑھ ہیں، سب کو دیکھ لیں. یہ جو آپ ٹک ٹاک بھرا پڑا ہے، بازو پھیلا کے چل رہے ہیں، چھاتیاں کٹ کے چل رہے ہیں. روک کے 2 لفظ پوچھ لو، 2 لفظ نہیں آتے، لیکن نئے کپڑے پہنے ہیں، پتہ نہیں کہاں سے ان کو پیسے مل گئے ہیں، کہاں ان کی قیمت کی قسمیں چمکی ہیں. سالے کے پاس نہ کوئی علم ہے، انسان کے لانے کے لائق نہیں ہے، اور ایسے چوڑے ہو کے چل رہے ہوتے ہیں. ان کو چوڑا ہو کے چلنے کا وہ نہیں. یہاں کے یورپ میں دیکھو، ایک بندہ چوڑا ہو کے نہیں چلتا. ایک بندہ آپ کے پاس سے بندے گزر جائیں گے، آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ بندے گزرے، کیونکہ وہ اتنا ڈاؤن ٹو ارتھ چل رہے ہوتے ہیں، نارمل چلتے ہیں. کوئی چھاتی اور بازو کڑا کے نہیں چلتا. یہ بہت بڑی باتیں بتا رہا ہوں میں. پتا ہے کہ بیکار ہے، لیکن میں ریکارڈ کے لیے اس کو بتا رہا ہوں کہ انسانیت ہے ان میں. انسان کو بجاتے ہیں. تم جیسے مسلمانوں کا ایک بندہ تھا، پاکستانی کا بیڑا گرک ہوا تھا، اس کو 22 دن انہوں نے قومیں رکھا. 35,000 یورو اس پہ خرچ ہوا. اس کے بعد پیپر بھی نہیں تھے، لیکن انہوں نے اس کی جان بچانے کی کوشش کی. پہلے اس کے اوپر پیسہ لگایا، لیکن مر گیا. اور جن کا وہ بندہ نہیں تھا، جن کو گالی دیتا تھا، انہوں نے اس کے اوپر پیسہ لگایا، بہترین ہاسپٹل میں اس کا علاج کیا. اور جن کا وہ بندہ تھا، ایمبیسیوں نے اس کو قبول نہیں کیا، اس کی لاش بھیجنے میں ہی کئی عرصہ لگا دیا. بس کرو، ترقی کرو. اسلام کو نماز روزے تک رہنے دو. اس سے آگے جیسے وہ